کلام سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود و مہدی موعود علیہ السلام. وہ پیشوا ہمارا جس سے ہے نور سارا، وہ پیشوا ہمارا جس سے ہے نور سارا. نام اس کا ہے محمد، دلبر میرا یہی ہے. نام اس کا ہے محمد، دلبر سب پاک ہیں پیغمبر، ایک دوسرے سے بہتر سب پاک ہیں پیغمبر. ایک دوسرے سے بہتر لے کر خدا برتر، خیر الورا یہی خدا برتر، خیر الورا یہی ہے. پہلوں سے خوب تر ہے کمر ہے، پہلوں سے خوب تر ہے خوبی میں ایک کمر ہے، اس پر ہر ایک نظر ہے، بدر و دجا یہی ہے. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر،
حضرت محمد مصطفیٰ، حضرت محمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رحمت للعالمین، حضرت محمد مصطفیٰ نعرہ تکبیر، اس پر ہر ایک نظر ہے، بدر و دجا یہی ہے، پردے جو تھے ہٹائے، اندر کی رہ دکھائے، پردے جو تھے ہٹائے، اندر کی رہ دکھائے، دل یار سے ملائے، وہ آشنا یہی ہے، دل یار سے ملائے، وہ آشنا یہی ہے۔ وہ آج شاہدی ہے، وہ تاج مرسلی ہے، وہ آج شاہدی ہے، وہ تاج مرسلی ہے، وہ طیب و امی ہے، اس کی سنا یہی ہے، وہ طیب و امی ہے، اس کی سنا یہی ہے، اس نور پر فدا ہوں، اس کا ہی میں ہوا ہوں، اس نور پر فدا ہوں، اس کا ہی میں ہوا ہوں، وہ ہے میں چیز کیا ہوں، بس فیصلہ
یہی ہے، وہ ہے میں چیز کیا ہوں، بس فیصلہ یہی ہے۔ سب ہم نے اس سے پایا، شاہد ہے تو خدایا، سب ہم نے اس سے پایا، شاہد ہے تو خدایا، وہ جس نے حق دکھایا، وہ محل کا یہی ہے، وہ جس نے حق دکھایا، وہ محل کا یہی ہے، وہ پیشوا ہمارا، جس سے نور سارا۔